बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिलाखिर सीपैक प्रोजेक्ट को मुतासर करने के लिए पाकिस्तान में स्लीपर सेल्स को एक्टिवेट किए जाने की खबरें गर्दिश कर रही हैं। वो स्लीपर सेल्स जो आज से 30 साल पहले अफगान जंग के बहाने पाकिस्तान में दाखिल करवाए गए थे। पाकिस्तान ने ऑपरेशन ज़र्ब अज़ब और रद्दुल फसाद के नतीजे में दहशत गर्दी का मुनज़्ज़म नेटवर्क खत्म कर दिया है और अब नेशनल एक्शन प्लान का आखिरी फेज शुरू किया जा रहा है, जिसमें स्लीपर सेल्स को चुन चुन कर खत्म किया जाएगा। इसी तरह ये भी इतलात हैं कि भारत मुल्क में स्लीपर सेल्स को एक्टिवेट करने और फिरका वाराना और लिसानी फसादात का मंसूबा बना रहा है। और हाल ही में बिलावल भुट्टो ने कोयटा की हजारा बरादरी से मुलाकात में ताजियत करने के बजाय रियासत पर दहशत गर्दी का इल्जाम लगाकर फिरका वाराना फसादात करवाने की कोशिश की, जो कि इस बात का सबूत है कि भारत ने स्लीपर सेल्स को एक्टिवेट करने और फिरका वाराना फसादात को भड़काने के लिए सियासी जमातों को खुफिया पैगामात भिजवाने शुरू कर दिए हैं। आखिर वो कौन से पैगामात हैं जो सियासी जमातों को दुश्मनों की जानिब से भिजवाए जा रहे हैं? मजीद डिस्कस करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। नाजरीन कराम, भारत ने तमाम तर कोशिशों के बावजूद पाकिस्तान में मुनज़्ज़माना तौर पर दहशत गर्दी की कार्रवाइयां करने में न सिर्फ नाकाम रहा, बल्कि इसके प्लान को बर वक्त इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के जरिए नाकाम बनाया जा चुका है। भारत को आग इस बात पर लगी हुई है कि आखिर पाकिस्तान ने अफगानिस्तान का बॉर्डर क्यों बंद किया और अब ईरानी बॉर्डर क्यों सील करने जा रहा है। भारत को आग इस बात पर लगी हुई है कि आखिर पाकिस्तान में सुकून कैसे आ गया। भारत को आग इस बात पर लगी हुई है कि पाकिस्तान में करप्ट लोगों का एहतसाब क्यों शुरू हो गया। भारत को आग इस बात पर लगी हुई है कि इनका अखंड भारत बनाने का ख्वाब चकनाचूर क्यों हो गया। इसी तरह बैरूनी आकाओं के इशारों पर नाचने वाली जमातें जो कि रहती पाकिस्तान में है लेकिन इनका दिल दिल्ली और न्यूयॉर्क में और काबुल में धड़कता है। ये दहशतगर्द नुमा सियासी जमातें जिन्हें अदालत सिसिलियन माफिया करार दे चुकी है, इनकी कम से कम 90% क़यादतें रॉ और CIA से राब्ते में रही हैं और अब भी इनकी जानिब से उनको पैगामात मौसूल हो रहे हैं। याद रहे कि डॉक्टर शाहिद मसूद ने कहा था कि 30 मार्च 2018 को ब्लैक स्वान करवाने का प्लान बनाया गया था, लेकिन पाकिस्तानी इदारों की बरवक्त कार्रवाई के नतीजे में इसको पोस्टपोन कर दिया गया था, लेकिन इसको खत्म नहीं किया। कहीं न कहीं इसकी प्लानिंग हो रही है और मौका ताक कर ये कुव्वतें अपने अपने स्लीपर सेल्स को एक्टिवेट करेंगी, क्योंकि ऑपरेशन ज़र्ब अज़ब और ऑपरेशन रद्दुल फसाद के नतीजे में बराह रास्त हमला करने की सलाहियत इनमें अब बाकी नहीं रही। अब सिर्फ और सिर्फ ये लोग छुप छुपा कर एजेंटों को हायर करके या अपने स्लीपर सेल्स को एक्टिवेट करके हालात खराब करने की कोशिशें करेंगे, लेकिन ऑपरेशन के नतीजे में मुनज़्ज़माना तौर पर दहशत गर्दी की कार्रवाई की सलाहियत को बिल्कुल खत्म कर दिया गया है। भारत जो इस वक्त इलेक्शन के फेस में है, जिसको 27 फरवरी की रात ऐसी भयानक शिकस्त हुई कि इसका दिमाग अभी तक चकरा रहा है। यहाँ तक कि भारत की शिकस्त पर अमेरिका ने यह कहकर मोहर सबत कर दी कि भारत पाकिस्तान का कोई भी नुकसान करने में नाकाम रहा, लेकिन भारत की हिंदू तवा सोच रखने वाली अवाम इस भयानक सच को निगल नहीं पा रही। रात को भी डरावने ख्वाब उनको नजर आते हैं, लेकिन शर्म के मारे किसी को बताने की हिम्मत और जरूरत नहीं है, बल्कि यहूदी लॉबी इनको ये पैगामात दे रही है कि कुछ भी हो जाए, चाहे हिंदुस्तान की पूरी फौज ही बर्बाद क्यों ना हो जाए, लेकिन तुमने यही कहना है कि हनूज दिल्ली दूरस्त, और पूरी कौम को झूठ का लॉलीपॉप देकर उनको इश्तियाल दिलाकर अपने लिए इलेक्शन में जीत की राह हमवार करनी है। इस वक्त पूरे हिंदुस्तान का इलेक्शन खरीदा जा चुका है। इलेक्शन कमीशन और मीडिया का मुंह कई मिलियन डॉलर दे देकर बंद करवाया गया है। हर तरफ धांधली की शिकायत मौसूल हो रही हैं, लेकिन हिंदुस्तानी मीडिया को कहा गया है कि खबरदार तुमने धांधली की खबर नहीं चलाना। लेकिन अल जजीरा की रिपोर्ट ने भारतीय इलेक्शन का भांडा फोड़ दिया और कहा कि इस वक्त धांधली की शिकायत इलेक्शन कमीशन को मिल रही है, लेकिन इंडिया का इलेक्शन कमीशन जानबूझकर कार्रवाई नहीं कर रहा। इंडिया में आइडियोलॉजी यानी नजरिए की मौत वाक़ई हो चुकी है। गुर्बत, अफलास, तालीम या तरक्की की बात नहीं हो रही इस वक्त सिर्फ बालाकोट में जाली सर्जिकल स्ट्राइक की बातें हो रही हैं, पुलवामा में मारे जाने वाले हिंदुस्तानी फौजियों की बातें हो रही हैं, और मोदी जैसा दरिंदा जिसे 5000 मुसलमानों के कत्लेआम पर जर्रा बराबर भी शर्म नहीं आती और ना ही इसने आज तक माफी मांगी है, वो पुलवामा हमले में चंद फौजियों के मारे जाने पर अपनी बेवकूफ जनता के जज्बात को भड़का रहा है। इस वक्त पूरे हिंदुस्तान में ब्लैक मनी का इस्तेमाल किया जा रहा है। कई मिलियन डॉलर एक एक शख्स को देकर मुंह बंद करवाया जा रहा है ताकि यहूद और हुनूद का जो मुश्तरका ख्वाब है उसको अमली जामा पहनाया जा सके और मोदी को जितवाया जा सके। लेकिन इन सब के रास्ते में पाकिस्तान रुकावट बना हुआ है। याद रहे कि पाकिस्तान के वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा था कि 16 से 20 अप्रैल के दरमियान भारत कार्रवाई का इरादा रखता है, जिसकी भारत ने अभी तक तरदीद नहीं की, जिससे मालूम होता है कि कहीं न कहीं भारत से पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें
ہو رہی ہیں اور خطے میں جنگی ماحول بنانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، جیسا کہ گزشتہ دنوں کوئٹہ میں حملہ کروایا گیا، پھر پشاور میں دہشت گردوں نے کارروائی کی اور پھر چمن میں حملہ ہوا، اسی طرح سندھ میں ایک پوری بس کو دھماکے سے اڑانے کی کوشش کی گئی لیکن اس کو بروقت ناکام بنا دیا گیا۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ دشمن اس وقت سلیپر سیلز کو ایکٹیویٹ کر رہا ہے۔ اس وقت ماہرین کا کہنا ہے کہ بھارت نے اس وقت یہ پلاننگ بنائی ہوئی ہے کہ پاکستان میں حالات کو اتنے خراب کرو تاکہ پاکستان کی مین فورسز پاکستان کے اندرونی حالات میں انوالو ہو کر رہ جائے اور سرحدوں پر سے توجہ ہٹ جائے، جس کے بعد بھارت پاکستان کے خلاف جارحیت کی کوشش کرے گا، اور اس میں سیاسی جماعتوں کو خاص طور پر پیپلز پارٹی کی قیادت کو استعمال کیا جا رہا ہے۔ اس سے پہلے نون لیگ کی قیادت کو استعمال کیا گیا تھا جب مریم نواز اور نواز شریف جیل جانے والے تھے۔ اب یہی ٹاسک زرداری اور بلاول کو دے دیا گیا ہے۔ یہ دونوں روز روز پاکستان کے خلاف شیخ مجیب الرحمان کا کردار ادا کر رہے ہیں۔ زرداری کی پوری کوشش ہے کہ وہ پاکستان میں فرقہ وارانہ فسادات کروائے۔ اس کی تازہ ترین مثال یہ ہے کہ بلاول نے کوئٹہ میں ہزارہ برادری سے ملاقات میں کہا کہ ہزارہ کی شیعہ برادری پر اس وجہ سے حملہ ہو رہا ہے کیونکہ ریاست دہشت گردوں کے خلاف کارروائی نہیں کر رہی اور دہشت گردوں کو کھلا چھوڑا ہوا ہے۔ یعنی بلاول نے اپنے مقصد کے لیے ہزارہ برادری کو استعمال کرنے کی کوشش کی اور شیعوں کے جذبات کو بھڑکا رہا ہے کہ تم بھی کھڑے ہو جاؤ اور اپنا غصہ جس پر نکالنا ہے، جس کو تم نے مارنا ہے مار ڈالو۔ بلاول نے ہزارہ کی شیعہ برادری کو ریاست کے خلاف بھڑکا کر سنگین غداری کی ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اس وقت اس سارے اسکرپٹ کے پیچھے ہندوستان ہے جو زرداری اور بلاول کے ذریعے پاکستان میں فرقہ وارانہ فسادات کروانا چاہتا ہے۔ اسی طرح گزشتہ دنوں بھارت نے ایران کو بھی اپنے ساتھ ملایا ہوا تھا، جس کے بعد پاکستان نے ایران میں کامیاب سفارتکاری کر کے ان کو سمجھانے کی کوشش کی۔ اسی طرح عمران خان کے دورہ ایران میں اس معاملے پر بھی بات ہوگی کہ either you with us or against us، یعنی یا تو تم ہمارے ساتھ ہوگے یا ہمارے خلاف، بیچ کا کوئی راستہ نہیں ہے اس وقت، خاص طور پر آج کے حالات میں، کیونکہ پاکستان کو جلدی جلدی اپنی خارجہ پالیسی میں تبدیلی لانی ہے، خطے کے ابھرتے حالات میں نئی ڈاکٹرین بنانی ہے۔ اس وقت افغانستان میں امریکہ نے داعش کو ایکٹیویٹ کر دیا ہے اور ہندوستان بھی داعش کو فنڈنگ کر رہا ہے تاکہ وہاں سے بیٹھ کر بلوچستان اور KPK کے حالات خراب کروا کر سی پیک کو متاثر کیا جا سکے۔ اس وقت یہ بھی خبر ہے کہ چین اس وقت افغانستان کی واخا نامی کوریڈور میں اپنی فوج کو تعینات کرنا چاہتا ہے تاکہ افغانستان کی جانب سے سی پیک کو جو خطرات ہیں ان کا مقابلہ کیا جا سکے۔ اگرچہ چائنا نے اس خبر کو ڈینائی کیا ہے لیکن اندر کی خبر یہی ہے کہ چائنا اس بارے میں سوچ بچار ضرور کر رہا ہے، کیونکہ افغانستان سے نکلنے سے پہلے امریکہ کا آخری منصوبہ یہ ہے کہ وہ سی پیک کے خلاف افغانستان میں کوئی ایسا نیٹ ورک بنانے میں کامیاب ہو جائے جو وہاں سے بیٹھ کر سی پیک کو باقاعدہ نشانہ بنائے۔ اسی طرح عمران خان کا دورہ ایران بھی اسی تسلسل کی کڑی ہے، جہاں پر عمران خان ایرانی ہم منصب کو سمجھانے کی کوشش کریں گے کہ انڈیا ان کو ٹریپ کرنا چاہتا ہے اور انڈیا بالکل بھی چابہار بندرگاہ میں دلچسپی نہیں رکھتا، یعنی اس کا کوئی اکنامک ایجنڈا نہیں ہے بلکہ وہ چابہار بندرگاہ کو ملٹری بیس کے طور پر استعمال کرنا چاہتا ہے۔ اور اس وقت صورتحال یہ ہے کہ چابہار بندرگاہ کی صلاحیت بہت کم ہے، گوادر گہرے پانیوں کی بندرگاہ ہے اور گوادر پورٹ کے آپریشنل ہوتے ہی چابہار کی حیثیت بالکل ختم ہو جائے گی۔ اسی لیے عمران خان کی کوشش ہے کہ ایران کو سی پیک کا حصہ بنانے کی کوشش کی جائے تاکہ انڈیا کا راستہ ایران سے بھی بند ہو جائے۔ یہ سارا کا سارا منظرنامہ بہت تیزی سے تبدیل ہونے جا رہا ہے، ایونٹ پر ایونٹ کریٹ ہو رہے ہیں، ریاست کے پاس وقت کم ہے، اسی لیے پاکستان کے غداروں کو جلد سے جلد منطقی انجام تک پہنچایا جائے تاکہ ان کی ناک کے نیچے جو سلیپر سیلز ہیں ان کا نیٹ ورک بھی ختم کیا جا سکے۔ یاد رہے کہ کلبھوشن یادو نے تفتیش کے دوران یہ بھی اعتراف کیا تھا کہ اس کے سیاسی جماعتوں کے ساتھ بھی تعلقات ہیں جن کے ملٹری ونگز کو فنڈنگ دی جاتی تھی اور اسلحہ دیا جاتا تھا تاکہ حالات خراب کیے جا سکیں۔ اس کے بعد آپریشن رد الفساد کے ذریعے بھرپور کارروائیاں کر کے ان کا سارا نیٹ ورک تباہ کر دیا گیا۔ اب وقت آ گیا ہے سلیپر سیلز کے ایکٹیو ہونے کا، جن کا کام یہ ہے کہ ڈکیتی، چوری اور فرقہ وارانہ ٹارگٹ کلنگ کرنا، جیسا کہ گزشتہ دنوں مفتی تقی عثمانی صاحب پر قاتلانہ حملہ کرنے کی کوشش کی گئی، پھر اس کے چند دنوں بعد کوئٹہ میں ہزارہ برادری کو نشانہ بنایا گیا۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اب ملک میں بلیک سوان یعنی ملک کی حالات خراب کرنے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں، لیکن اس میں ان کو بری طرح ناکامی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اور نوٹ کرنے والی بات یہ ہے کہ ان میں سیاسی جماعتوں کی وہ قیادتیں جو یا تو گرفتار ہو چکی ہیں یا گرفتار ہونے والی ہیں ان کو استعمال کیا جائے گا، کیونکہ ان کے پاس تربیت یافتہ دہشت گرد موجود ہیں، جس کا مظاہرہ 12 مئی میں کیا گیا تھا۔ 12 مئی میں مختلف جماعتوں کے ٹارگٹ کلرز کو ایکٹیو کیا گیا تھا۔ اسی طرح 2007 میں بے نظیر کے قتل کے بعد یہی ٹارگٹ کلرز ایکٹیویٹ ہوئے تھے، لیکن آپریشن رد الفساد کے بعد ان سب کی منظم طور پر کارروائی کرنے کی صلاحیت ختم ہو چکی ہے۔ اب صرف چند سلیپر سیلز باقی ہیں جن کو ایکٹیویٹ کیا جا رہا ہے، اور بلاول بھٹو نے کوئٹہ میں ہزارہ برادری سے ملاقات میں شیعہ برادری کے جذبات کو بھڑکانے کی کوشش کر کے اپنے سلیپر سیلز کو پیغام دے دیا ہے کہ اب اپنی فرقہ وارانہ کارروائیاں شروع کر دو۔ اسی طرح لسانی جماعتوں
PTM اور ANP اور محمود خان اچکزئی سے بھی رابطے کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ ان تمام صورتحال کا اگر بغور جائزہ لیا جائے ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ ان سب کا ہدف بالآخر سی پیک ہے۔ یہی وجہ ہے کہ عمران خان کے دورہ چین کے حوالے سے اہم فیصلے ہونے جا رہے ہیں۔ دوسری طرف پاکستان نے پوری طرح سے نیشنل ایکشن پلان کے آخری فیز کا اعلان کرتے ہوئے دہشت گردوں کے سلیپر سیلز اور باقیات کو ختم کرنے کا اعلان کیا ہے، اور اسی نیشنل ایکشن پلان کے تحت کرپٹ مافیا کے خلاف آپریشن میں تیزی لائی جائے گی تاکہ یہ سارے کے سارے اپنے انجام کار کو پہنچ جائیں۔ ریاست نے فیصلہ کر لیا ہے کہ ان میں سے کچھ لوگوں پر سعودی ماڈل، کچھ پر چینی ماڈل کا اطلاق ہوگا، جس کے بعد ان کی باقیات کا مکمل صفایا ہو جائے گا۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ ویڈیو کو لائک کر کے شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔